ابو آج اب دن میں آرام نہیں کر رہے؟ نصیب میں آرام ہو تو کرو نا یار، صبح سے گلی کے بچوں کے باجوں اور پٹاخوں نے جینا آرام کر رکھا ہے، اوپر سے ہر 5 منٹ بعد کوئی بغیر سائلنسر والا بائک گزرتا ہے، خدا پوچھے انہیں۔ ویسے چلے ابو کوئی نہیں، بس ایک ہی دن کی تو بات ہے، وہ ایک دن کہاں ہے پٹاخے باجے پورا مہینہ چلنے ابھی۔ خیر چھوڑو انہیں، یہ شبانہ کدھر ہے؟ ابو وہ تو پاگل ہو گئی ہے۔ ابو صبح سے ہرے کپڑوں میں پاکستان کا جھنڈا بن کے 1000 سے زائد سیلفیاں لے چکی ہے، لیکن ابھی تک اس کو کوئی پرفیکٹ سیلفی نہیں ملی۔ ہائے کیا ہو گیا آج کل کی نسل کو۔ خیر ٹی وی لگاؤ ذرا دیکھیں کیا خبریں۔ اچھا ابو۔ پاکستان ہماری جان ہماری شان، ملک بھر میں آزادی کا بھرپور جشن جاری، عوام خوشی میں آپے سے باہر ہو گئی، 4 افراد خوشی کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے۔ جشن آزادی کی خوشی میں جہاں ننھے ننھے بچے ہرے بھرے لباس میں سائیکل گلی اور گھر سجا کر پٹاخوں باجوں سے رہائشیوں کی بینڈ بجاتے نظر آئے، وہیں بڑوں نے بھی خوشی کے اظہار میں کہیں ہوائی